یا الہی گیت گاتا رہوں میں نبی کے، ہو توفیق ایسی عطا یا الہی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ هو اللہ الذی لا الہ الا عالم الغیب والشہادة هو الرحمن الرحیم۔ هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون۔ هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم۔ صدق اللہ العظیم۔ مٹا دے ساری خطائیں میری، مٹا یا رب، مٹا دے ساری خطائیں میری، مٹا یا رب، بنا بنانے دے بنا یا رب، بنا دینے بنانے دے بنا
جو تو ناراض ہو گیا یا رب کروں گا کیا جو تو ناراض ہو گیا یا رب کب گناہوں سے کنارہ مالک تیرا کیا جائے گا میں شاد رہوں گا یا رب قبر میں رہوں گا یا رب اندھیری قبر کا دل سے نہیں نکلتا جو ناراض ہو گیا یا رب کروں گا کیا جو ناراض ہو گیا یا رب الحمدللہ اس وقت اللہ تعالیٰ کی کروڑوں رحمت سے اس وقت امیر اہل سنت ہمارے ساتھ وہ مدنی مذاکرے کے لیے میں تو دوسری اسکرین پر میرے باپا کی زیارت کر رہا ہوں الحمدللہ عز و جل ماشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ باپا کی آمد مرحبا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلا آلکہ واصحابکہ یا حبیب اللہ وعلا آلکہ واصحابکہ یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلا آلکہ واصحابکہ یا نور اللہ وعلا آلکہ واصحابکہ یا نور اللہ نویت سنت الاعتکاف ناظرین و حاضرین جب کبھی داخل مسجد ہونے کی سعادت پائیں اعتکاف کی نیت ضرور فرمائیں نیت دل کے ارادے کو کہتے ہیں دل ہی میں نیت کر لیجئے میں اعتکاف سے ہوں آپ معتکف ہو گئے دل میں نیت حاضر ہوتے ہوئے زبان سے بھی دوہرا لینا زیادہ اچھا ہے خواہ اپنی مادری زبان ہی میں کہہ لیجئے میں سنت اعتکاف کی نیت کرتا ہوں
याद रखिए मस्जिद में खाना पीना सोना सहरी इफ्तार शरअन नाजायज है। अगर आपने एहतिकाफ की नियत की हुई थी तो ज़िमनन जायज हो जाएंगे। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि मुहम्मद। हुजूर पाक साहिब लौलाक सियाह अफलाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान पाक है, मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ो, बेशक तुम्हारा मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना तुम्हारे गुनाहों के लिए मगफिरत है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। हज़रत मेरा ये सवाल है कि मैं सड़क पे खड़ा होकर ये चीज़ें बेच रहा हूँ और मैं दुकान खरीद नहीं सकता, क्या ये शरीयत में जायज़ है या नहीं, इसके बारे में रहनुमाई फरमाइए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये कर्ज का जो सिलसिला है ना हमारे यहाँ ज्यादा है, पाकिस्तान में शायद और भी बाज ममालिक में है। हाँ, हुकूक अम्मा का मसला है इसमें कि अगर हुकूक अम्मा तलफ होते हैं ऐसी जगह पर है ये कि रास्ता तंग होता है, लोगों को चलने फिरने में तकलीफ होती है, सवारियों के गुजरने में तकलीफ होती है, तो फिर नाजायज है। और गालिबन ये कानूनी भी हमारे यहाँ इसकी इजाजतें नहीं है। इस तरह जिसकी मर्जी आती है वो अपना ठिया बढ़ा लेता है, जिसकी मर्जी आती है वो पथारा लगा लेता है, तो ज़ाहिर है कि ये लाकानूनियत टाइप का अंदाज है। तो दुकान ही लेनी चाहिए या ऐसी जगह वो पथारा हो कि जिसमें वाकई ये 100% दिल मुतमईन हो और कोई ऐसे सामने भी अवामिल न हो, कराइन न हो कि इससे किसी राहगीर को या किसी वो मुकीम को जिसका घर हो या जिसकी दुकान हो उसको तकलीफ होती है। अब दुकानदार के सामने भी लोग वो ठिये लगा ही लेते हैं ना, वो बेचारे कुछ कर नहीं सकते दुकानदार, दुकान का कारोबार रुकता है। और बत्ताखोरी का जो निज़ाम है, पहले तो कर हमारे इंतजामिया के बाज़ लोग ऐसा करते थे, बल्कि अक्सर अब हो सकता है कि दूसरे लोग करते हो, तो इस तरह यह कि दुकानदार कुछ बोल नहीं सकता और उसके कारोबार पर जद पड़ती है, और ये भी शर्म ज़ाहिर है कि उसके लिए तकलीफ दे ना दुकानदार के लिए। इस तरह घरों के रास्ते रोक कर भी इसी तरह का सिलसिला कर लेते हैं। बाजारों में, सड़कों में ये गाड़ियां ठेले जो बिल्कुल रोड जाम, रास्ते जाम, लोगों को तकलीफ परेशानी, तो ऐसा काश ना हो। बल्कि इन सबको चाहिए कि वो मुसलमानों को तकलीफ देने से बचें, राहगीरों को तकलीफ देने से बचें, सवारियों को तकलीफ देने से बचें। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अपने अज़म का इज़हार करें। गीबत के खिलाफ जंग ना गीबत करेंगे ना गीबत सुनेंगे इंशाअल्लाह। मोहब्बतों के चोर चुगलखोर कुफले मदीन इंशाअल्लाह। सर पे अमामा रुख पे दारी सजी रहेगी, सर पे जुल्फे अक्सर नजरें हया से नजरें इंशाअल्लाह। शैतान के खिलाफ जंग मस्जिद पर तहरीक। एक चुप एक चुप एक चुप। पहले तोलो पहले तोलो पहले तोलो हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि। बाबा आज अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती दावत इस्लामी मुफ्ती मोहम्मद फारूक अत्तारी रहमतुल्लाह ताला अलैह के यौम के सिलसिले में इनकी यादें मनाने के लिए, साले सवाब के लिए बहुत एक अच्छी खासी तादाद सहरा मदीना में भी मौजूद है। तो अब जैसे कि एक चुप सो सुख और पहले तोलो बाद में बोलो, और वो जो हमारा है कि अक्सर नज़रें झुकी रहेंगी, हया से नज़रें झुकी रहेंगी, ये जो हमारे जो नारे हैं, इन नारों को अगर हम मुफ्ती दावत इस्लामी की शख्सियत में देखें तो आप तो बहुत करीब से आपको देखा है आपने। और फिर पीर जो मुरीद को देखता है तो वो पीर ही देखता है जो है।
آپ کیا فرماتے ہو اس معاملے میں؟ واقعی یہ تو آپ نے بڑی عمدہ بات کہی کہ یہ ہمارے مفتی دعوت اسلامی ان تینوں نعروں کے مصداق تھے. سبحان ہم تو اللہ. خالی دعویٰ کرتے ہیں، واقعی وہ اس کے مصداق تھے. انہوں نے تو آپ کو بتا دیں اسکوٹر بھی اس لیے نکال دی کہ وہ فرماتے تھے کہ اسکوٹر چلاؤں اور سامنے تو عورتیں تو آنی آڑے، اب ان کو دیکھے بغیر میں کیسے چلاؤں، دیکھوں گا نہیں تو ظاہر ہے وہ ایکسیڈنٹ. تو اب یہ کہ اسکوٹر چلاتے ہوئے یا ڈرائیونگ کرتے ہوئے آنکھوں کی حفاظت مفتی صاحب کے نزدیک مطلب ممکن نہیں تھی. ان کا اپنا یہ تقوی ہی تھا، شرعن جائز ہے اسکوٹر چلانا. تو بولا یار میں بس اسکوٹر ہی نکال دیا، پیدل آنا جانا کرتے تھے. ایک بار کہنے لگے کہ یار وہ جو بازاروں میں گزرنا اور یہ آپ کی جو باتیں ہیں کہ مسجد میں بھی جانا ہے تو بازار سے گزرو، بازاریں عورتوں سے پٹی پڑتی ہیں، تو ایسا لگتا ہے کہ یار وہ خلوت ہونی چاہیے، وہ تنہائی بالکل آدمی گوشہ نشین ہو جائے. آپ کی باتوں سے مجھے کہہ رہے تھے ایسا لگتا ہے مجھے خلوت ہمارے لیے جائز ہو جائے. تو اس طرح ان کا بہرحال یہ کہ بڑا عجیب و غریب نظام تھا. بس یہ ہم کو بس اس کا نعم البدل ملا نہیں، چلے گئے ہمیں چھوڑ کر. اور بالکل یعنی کہ بھری جوانی میں غالباً 30 سال عمر تھی بوقت وفات. اللہ ان پر اپنی کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، بے آمین حساب آمین. بخشے. بڑی یادیں چھوڑ کر گئے، جی باپا. بڑے نقوش انہوں نے ہمارے لیے چھوڑے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد اختر رضا عطاری. یا مرشدی یہ ارشاد فرمائیے کہ بعض اسلامی بھائی سجدے میں جا کر ہاتھ رکھ کر دعا مانگتے ہیں، کیا یہ طریقہ دعا مانگنے کا درست ہے؟ اگر صحیح ہے تو اس کا درست طریقہ کیا ہے؟ تفصیلی جواب ارشاد فرمائیے. یہ جو ہاتھ ہتھیلیاں یعنی ہتھیلیوں کی پشت رکھتے ہیں یوں سجدے میں جاتے ہیں، اب یہ صحیح بے سبب ٹائپ کا سجدہ ہے. اس طرح یہ کرتے ہیں، اس کو ناجائز بھی نہیں کہیں گے. ورنہ دعا کی سنتوں اور آداب، تو دعا کے آداب اس طرح ہے کہ قبلہ رو ہو، دو زانو ہو اور ہاتھ اس طرح اٹھائے. یہ آداب ہے کہ سینے کی سیدھ میں رہے، کندھوں کی سیدھ میں رہے، یا چہرے کی سیدھ میں رہے، یا اتنے بلند ہو جائے کہ بغل کی سفیدی نظر آ جائے، اور ہتھیلیاں قبلہ رو چاروں صورتوں میں. تو اس طرح کے آداب میں سے یہ سجدے کی ہیئت میں جا کر، یہ سجدہ تو نہیں ہے، سجدے کی ہیئت بنا کر یہ دعا مانگتے، یہ کہیں پڑھا نہیں، علماء سے سنا نہیں ہے. لیکن اس کو ناجائز کہنے کی کوئی وجہ نہیں ہے جبکہ اس کو واجب نہ سمجھتا ہو. احسن الویاء میں مولانا نقی علی خان اعلیٰ حضرت کے والد ماجد نے لکھا ہے کہ سجدے میں جا کر دعا کی جا سکتی ہے. ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا کوئی اور صحابی رسول ہیں جو اپنے دوستوں کا 60 یا 70 اس طرح کی کوئی تعداد ہے، 70 جی کیمیا سعادت کے حوالے سے کہ وہ 70 دوستوں کا سجدے میں جا کر نام لے کر دعا کیا کرتے تھے. اس کی روایتیں تو ہیں سجدے میں دعا مانگنے کی. یہ جو سجدہ کرتے نا ہتھیلیاں رکھ کے، یہ سنت چھوٹی یا نہیں چھوٹی؟ باپا یہ احسن الویاء جو فضائل دعا ہمارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ ہے، مجلس المدینۃ العلمیہ کی اس میں کاوش شامل ہے. اس کے فصل دوم کے صفحہ نمبر 62 پر یہ ہے نقل کے یعنی کر کے، یہ اوپر ہے کہ قال رضا جو اعلیٰ حضرت نے جو لکھا ہے نا، یا با نیت شکر توفیق دعا و التجا اللہ، سجدہ کرے کہ یہ سورت سب سے زیادہ قرب رب کی ہے. پھر حدیث پاک یہاں جیسے اس طرح بیان کی جا رہی ہے اور نیچے لکھا ہوا یعنی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا و التجا کرنے کی توفیق ملنے پر سجدہ شکر کی نیت سے سجدہ کرے کہ بندہ سجدے میں سب سے زیادہ اپنے رب کے قریب ہوتا ہے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا
بندہ اس سے زیادہ کبھی اپنے رب سے قریب نہیں ہوتا تو سجدے میں دعا زیادہ مانگو. یہ حدیث شریف آ گئی. جی ہاں. اس میں بابا یہ بے سبب سجدے کے حوالے سے بھی اعلیٰ حضرت تفصیل فرما رہے ہیں کہ یہ جو دعا کے بارے میں حدیث شریف میں آیا کہ سجدے میں جا کے دعا کی جائے، اور اعلیٰ حضرت نے یہ فرمایا کہ یہ سجدہ شکر کی نیت سے سجدہ کرے اور اس کے بعد دعا کرے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ ہم نے شکر کی نیت کے ساتھ سجدے کو اس لیے خاص کیا ہے کہ بغیر کسی سبب کے سجدہ کرنا شافعیوں کے نزدیک حرام ہے، اور ہم حنفیوں کے نزدیک محض مباح یعنی جائز ہے. یعنی بغیر کسی سبب کے سجدہ کرنا اناف کے نزدیک جائز، کہ اس کے کرنے یا نہ کرنے پر نہ ثواب نہ عذاب. تو عام طور پر عوام جو جاتی ہے اور سجدہ شکر کی نیت کے بغیر سجدہ کرتی ہے، دعا کرتی ہے، اگر یہ بلا سبب بھی سجدہ ہے تو زیادہ سے زیادہ مباح عمل ہے، بشرط یہ کہ مسنون طریقے سے کریں. اور اعلیٰ حضرت نے اس سجدے پر بھی ثواب حاصل کرنے کے لیے فرمایا کہ اس میں شکر کے سجدے کی نیت کر لیں، تاکہ سجدہ شکر کی نیت سے سجدہ کریں گے تو یہ بھی ثواب، اور اس سجدے میں دعا مانگیں گے تو یہ دعا مانگنے والا مقبول عمل بھی کہلائے گا. اور شکر کی بھی یہ یہاں سبب بتایا شکر کا کہ اللہ تعالیٰ نے دعا کی توفیق بخشی. جی جی تو اس لیے وہ شکر کرے، وہ سجدہ شکر کرے. ہاں وہ ظاہر سجدہ پھر سجدہ ہو جیسا کہ حکم شریعت ہے، اور نمازوں میں جیسے ہم سجدہ کرتے ہیں اسی انداز میں سجدہ ہو. یہ چھیلیاں آسمان کے رکھتے ہیں، کلائیاں بچھا دیتے ہیں، تو یہ تو وہ بالکل یعنی کہ کئی ممانعتیں اس میں شامل ہوتی ہیں عوامی سجدے میں. تو جو سنت کے مطابق سجدہ وہ کرے شکر کا، بے شک دعا بھی مانگے. فتاوی رضویہ کے حوالے سے واضح جزیہ موجود ہے کہ سجدہ شکر کے لیے بھی طہارت شرط ہے، سجدہ تلاوت کے لیے بھی، اور جو بھی عبادت مقصودہ ہے تو ان کے لیے طہارت کو شرط قرار دیا گیا ہے. اور جگہ بھی پاک ہو، لباس بھی پاک ہو. جیسے نماز کے لیے طہارت شرط ہے اور وضو شرط ہے، اسی طرح اس کے لیے بھی. یعنی عبارت یہ ہے حاشیے کی کہ مقصودہ مشروطہ جیسے نماز، نماز جنازہ، سجدہ تلاوت، سجدہ شکر کے سب مقصود بھی ذات ہیں، سب کے لیے طہارت کاملہ شرط. ماشاءاللہ. فتاوی رضویہ کے حوالے سے، فتاوی رضویہ جلد 3 صفحہ نمبر 557 میں یہ حاشیہ موجود ہے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا نام محمد اشتیاق اتاری ہے. ہم بنگلہ دیش ڈھاکہ اتاری کابینہ سے کہہ رہا ہوں. پیارے بابا جان، ہمارا سوال یہ ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر 5 وقت کی نماز فرض تھی، کیا پہلے کی انبیاء علیہ السلام پر بھی 5 وقت کی نماز فرض تھی یا نہیں تھی؟ لہٰذا اس کے جواب ارشاد فرما دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی امت پر 5 نمازیں فرض ہیں، اور سرکار نامدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر 6 نمازیں فرض تھی. تہجد بھی فرض تھی. باقی انبیاء علیہ السلام پر مختلف نمازیں تھی، سب پر 5 نہیں تھی. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. بابا ہم یوم مفتی دعوت اسلامی کے حوالے سے بھی اس وقت جمع ہیں، اور نماز کے متعلق بھی آپ سے جیسے کہ سوال ہوا. مفتی دعوت اسلامی کو نماز با جماعت کے ساتھ ساتھ تکبیر اولیٰ اور سنت قبلیہ بعدیہ کے حوالے سے بھی بڑا ہم نے ان کی بہت پختہ عادت محسوس کی اور عملی طور پر بھی دیکھا. آج آپ دیکھتے ہیں بابا کہ نمازوں کی سستی کے ساتھ ساتھ نمازی بھی جو ہیں ان میں جماعت، تو پھر جماعت کے بھی جو پابند ہیں ان میں تکبیر اولیٰ کے حوالے سے بہت زیادہ کمزوری اور سستیاں پائی جاتی ہیں. اس حوالے سے کچھ بابا مگر مدنی پھول عطا فرمائیں تاکہ ہم نمازوں کی طرف مضبوطی کے ساتھ آئیں اور جماعتوں کے ساتھ ساتھ تکبیر اولیٰ کی بھی ہم عادی بنیں. تکبیر اولیٰ کے
काफ़ी फ़ज़ाइल है। तकबीर उला में जो सवाब है, अगर ये लोगों को पता चल जाए तो वाकई कोई तकबीर उला ना छोड़े। लेकिन अब वो हम लोग है ना, दुनियावी नफ़ा जो है ना, वो जो नकद सामने नज़र आता है, वो उसकी तरफ हम हिर्स करते हैं। हालांकि जो कुछ दुनिया व माफ़ी हा और इसमें जो कुछ है, इन सबसे बढ़कर तकबीर उला का सवाब है। और फिर पहली सफ़, अगर पहली सफ़ की फजीलत पता चल जाती लोगों को तो कुरान अंदाजी उसके लिए करते। वो बोले मैं पहले जाऊंगा, वो बोले मैं पहली सफ़ लूंगा। लेकिन अब तो पहली सफ़ में जगह होती है, लोग पीछे नमाज शुरू कर देते। इसका बिल्कुल वो तवज्जो नहीं देते इस पर। फिर जमाअत की भी जो नमाज पढ़ते हैं, वो जो नहीं पढ़ते हैं, अब वो तो नहीं पढ़ते, जो पढ़ते हैं वो भी जमाअत मिल गई तो क्या, नहीं मिली तो क्या। नहीं, ये नहीं कि जमाअत का बाकायदा वो जैसे आदमी एकदम मतलब अलर्ट होता है कि मुझे जमात चाहिए। अब मिल गई तो ठीक है, पढ़ ली, वरना कोई बात नहीं। बल्कि बाजों का तो ये कि मसरूफियत इनकी दुनियावी होती है, कारोबारी या बातों में लगे हो तो नमाज कज़ा भी हो जाती है, कज़ा करके पढ़ लेंगे। बड़े यानी कि बिल्कुल यानी कि वो बिला तकल्लुफ के या कज़ा होके पढ़ लेंगे, कज़ा करके पढ़ लेंगे। जमात जा रही है, जमात हो रही है, टेलीफोन मोबाइल फोन में लगे हुए, बस तो जमात निकल गई। जब जमात का वक्त होता है तो आस्तीने चढ़ाते हैं, फिर इस्तिंजा खाने जाते हैं, भाग भाग के वुजू करते हैं। तो एक रकात मिली तो क्या, दो रकात मिली तो क्या, कायदा मिला तो क्या, नहीं मिली तो क्या। इसका कोई अफसोस लोगों में देखा नहीं जाता कि जमात नहीं मिली तो कोई ऐसा हो कि कोई हमें अफसुर्दा नजर आया हो। आज तक ऐसा देखा नहीं है कि एकदम रंजीदा हो गया हो कि मेरी आज जमात निकल गई या मेरी नमाज कज़ा हो गई। ये नहीं देखा नहीं जाता, इसके आजकल मनाजिर नहीं है। हालांकि जमात मर्दों पर इसके शराइत के साथ वाजिब है और इसमें इतनी ताकीद है कि अगर कोई जमात तर्क करता हो और इसके पड़ोसी अगर सुकूत करेंगे तो वो भी मतलब है नहीं, उनसे भी मुआखजा होगा क़यामत के दिन। वो भी पकड़े जाएंगे कि तुमने क्यों इसकी खबर नहीं की कि जमात से क्यों नमाज नहीं पढ़ता था। लेकिन आजकल तो इसका कोई तसव्वुर भी नहीं रहा। जमात से नमाज बस वो पढ़ते हैं, वो फॉर्मेलिटी के तौर पे पढ़ने वाले, यानी हर एक के लिए नहीं कह रहा मैं, लेकिन अक्सर इसका मुशाहदा है। जमात वाजिब है। और एक हदीस शरीफ में है कि मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ का मजमून है ये कि मेरा जी चाहता है कि मैं किसी को हुक्म दूं कि वो इकामत दे और मैं उन लकड़ियां लूं और उन लोगों के घरों को आग में फूंक दूं कि जो अजान सुनते हैं और जमाअत के लिए हाजिर नहीं होते। सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इस कदर जमाअत बिला उज़्र शरई तर्क करने वाले पर गोया नाराज होते हैं, लेकिन लोगों को इसकी पड़ी नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला हम सबको 5 वक्ता बा जमाअत नमाज तकबीर उला के साथ अदा करना नसीब फरमाए। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम। अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला
ہو سارے نوافل ادا یا الہی دے شوق تلاوت دے ذوق عبادت مولا دے شوق عبادت دے ذوق عبادت دے شوق تلاوت دے ذوق عبادت رہوں باوضو میں صدا یا الہی رہوں باوضو میں صدا یا الہی۔ بابا نماز میں ایک جیسے ٹھہراؤ، ایک اطمینان ہمیں نصیب ہو، اور نماز پڑھیں تو جیسے کہ ایک تسلی کے ساتھ سکون کے ساتھ پڑھیں، جلدی مارا ماری نہ ہو، اب اس کے کیا مطلب کریں کیا ہم لوگ؟ کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہو، بہت مطلب حالت بہت خراب ہے، کچھ کہو، مدنی پھول دیں، کچھ سمجھ نہیں آ رہی، کیا میں عرض کروں آپ کو؟ اس نماز میں خشوع اللہ نصیب کر دے، ورنہ نماز میں تو ہمارے سارے حساب کتاب اور دنیا بھر کے خیالات جو ہے نا وہ لگے رہتے ہیں۔ جیسا کہ وہ کسی نے چٹکلا کہا ہے نا کہ ایک شخص کی جماعت نکل گئی تو وہ رو رہا تھا، تو لوگ بڑے متاثر ہو کہ جماعت نکل گئی رو رہا ہے، تو اس نے جماعت نکل گئی اس لیے تھوڑی رو رہا ہوں، تو جماعت میں میں اصل دکان کا حساب کتاب کر لیتا تھا، اور آپ حساب کتاب کرنے کے لیے مجھے الگ سے وقت دینا پڑے گا، اس لیے میں رو رہا ہوں۔ یعنی جماعت ہو یا نماز ہو، واقعی ہمارا دل نہیں لگتا، وہ بس وہ تو جا میں آتا ہوں والا حساب کتاب ہوتا ہے کہ دنیا بھر میں جو بھی کام ہے ان کے لیے وقت ہے، نماز کے لیے وقت نہیں ہے بالکل۔ یعنی ایک ایک منٹ ہمارا نپات اللہ ہے نماز کے تعلق سے، ویسے گھنٹہ 2 گھنٹہ گپے مارتے ہیں دوستوں کے ساتھ تو پتہ بھی نہیں چلتا، وقت پاس ہو جاتا ہے، نماز کے لیے نہیں، ٹائم ہی نہیں ہے ہمارے پاس۔ تو اللہ کرے کہ نماز کی قدر ہمیں نصیب ہو جائے۔ اب اس کے لیے کہ نماز کے فضائل پڑھے، خشوع اور خضوع کے تعلق سے بزرگان دین کی حکایات کا مطالعہ کرتا رہے اور اس طرح کے بیانات سنتا رہے، ایسی صحبتیں اختیار کرے کہ جو نماز کے شائقین ہوں، خاشعین ہوں، خاضعین ہوں۔ تو اب ایسی صحبتیں بھی تقریباً نایاب ہیں، کامیاب احتیاطاً کہنا چاہیے ورنہ نایاب سی ہے کہ جو نماز خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھتے ہوں گے، پڑھنے والے کہیں جنگلوں میں غاروں میں پڑھتے ہوں گے، باقی یا مزاروں میں تشریف لے گئے، اب عام مسجدوں میں تو نظر نہیں آتے عموماً، اور باغم باغ ہوتی ہے 2 سجدوں کے درمیان، حالانکہ 2 سجدوں کے درمیان جلسہ جو ہے یہ واجب ہے کہ کم از کم 1 رکن کی مقدار بیٹھے 2 سجدوں کے درمیان، لیکن ایسا نہیں ہوتا، بس سجدہ کیا، یوں گئے بیٹھے، یوں بس ڈائریکٹ وہ چلے گئے، لیکن بیٹھنا نصیب نہیں ہوتا۔ اس طرح رکوع کے بعد کھڑے ہوئے اور پورا کھڑا ہونا، کمر سیدھی کرنا یہ واجب تھا، لیکن وہ بس ابھی تو تھوڑی کمر خم تھی اور ڈائریکٹ سجدے میں چلے گئے، تو جلدی جلدی بس وہ نماز میں تو بالکل یعنی کہ باغم باغ ہوتی ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ خشوع خضوع کہاں سے ملے گا؟ کچھ تو اس کے اسباب ہوں گے نا بابا؟ اس کے اسباب ہمارے گناہ، ہماری دنیا کی محبت، ہماری سوچوں کی وہ جو سوچوں کا دھارا جو ہے نا ہمارا، یہ بہت ہی غلط رخ پر ہے۔ طرح طرح کی دنیاوی سوچیں ہوتی ہیں، دنیا کی فکریں، کاروبار کا ٹینشن، اس طرح کی چیزوں میں ہمارا ذہن الجھا رہتا ہے اور ہم کھوئے رہتے ہیں نماز کے تعلق سے۔ باقی ہم جیسا ہوشیار کوئی نہیں، باقی کاموں میں ہم بڑا تن دہی کے ساتھ
اور تسلی کے ساتھ ہم کریں گے، لیکن ایک نماز ہی ہے جو ہم تسلی کے ساتھ پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آپ دیکھیں اذان ہو جاتی ہے، سنتیں پڑھنے کے لیے کون آتا ہے؟ یعنی اہل مسجد، جیسے اپنی مسجدیں ہوتی ہیں، مدرسے ہوتے ہیں، ان کے طلباء کہاں آتے ہیں نماز کے لیے؟ جامعات ہوتے ہیں، مدرسے میں اذان ہوتے ہی طلباء کہاں ہوتے ہیں؟ حالانکہ پہلے کے دور کے مسلمان ہوتے تھے کہ اذان ایسے مسجد میں آ کے سنتے تھے، اذان سے پہلے تشریف لاتے تھے۔ جمعہ کی نماز کے لیے پہلے مسجدیں دور ہوتی تھی نا، تو یہ مطلب اللہ صبح چراغ لے کر منہ اندھیرے نکل جاتے تھے چراغ لے کر مسجد کے لیے۔ اب پہلے کی آج کل کی نسبت فاسٹ سواریاں تو نہیں تھی ان دور میں، نہ ایسی ہموار سڑکیں ہوتی تھی، تو اس طرح یہ حضرات تو جمعہ کے لیے کبھی کے نکل جاتے تھے، اور ان کے دل مسجدوں میں لگے رہتے تھے، یہ مسجد سے دور نہیں ہوتے تھے، یہاں تک کہ حسب ضرورت کما لیتے تھے، زیادہ کی حوث نہیں ہوتی تھی، بس ضرورت پوری ہو گئی، غذا کا انتظام ہو گیا، لباس کا انتظام ہو گیا، جتنا کمانا تھا کما لیا، اب وہ کاروبار بند کیا اور آ کر مسجد میں بیٹھ جاتے تھے، کیونکہ زندگی مختصر ہے، اس لیے وہ زندگی کے مختصر کا ان کو اتنا احساس تھا کہ جو وقت مسجد میں گزرے وہی بس غنیمت ہے، اور باہر یعنی کہ ہر وقت یعنی کہ یوں کہیے کہ دن رات مسجدیں وہاں آباد ہوتی تھی، ایک دور تھا اس میں، اور باہر لڑکے بالے جو ہوتے تھے وہ کھانے کی چیزیں بیچا کرتے تھے، انہی سے ضرورتاً خرید کر پیٹ کی آگ بجھائی، پھر عبادت میں لگ گئے۔ یعنی ہم لوگ کیسے نادان ہیں کہ جو دنیا واقعی ہم بھی کہتے ہیں فانی ہے، ہم بھی کہتے ہیں چند روزہ ہے، یہ مر گیا وہ مر گیا، کل ہمارے بارے میں بھی مر گیا، بے شک کل لفظ آئے گا، آج مسٹر جناب حضرت کہنے والے ہمیں بھی مرحوم کہیں گے، اور یہ کنفرم معلوم بھی ہے کہ موت آئے گی اور زیادہ رہنا بھی نہیں ہے۔ اب جیسا کہ میں اپنے لیے سوچتا ہوں، اب میری عمر 60 سے متجاوز، اب میں جی جگر کتنا جیوں گا؟ میں یہ سوچا کرتا ہوں کبھی کہ میں جی جگر کتنا جیوں گا، اب اس دنیا کے لیے کیا کروں، میں اس کو میں کیوں اکٹھا کروں، رقم کیوں جمع کروں، بینک بیلنس کیوں بناؤں، عمارتیں کیوں بناؤں، واقعی یہ نہیں کہ سوچتا ہوں میں کیا کروں گا، میں اگر عمارت کی بنیاد بھی رکھتا ہوں تو بنتے بنتے ہو سکتا ہے کہ میری قبر اس سے پہلے بن جائے، تو کیا کروں؟ اب بینک بیلنس میں جمع کر کے کروں گا کیا، کس کے لیے چھوڑوں گا؟ اپنے تو استعمال میں آنا نہیں ہے پیسے، لیکن یہ اتنی ہوس ہے پیسوں کی انسان کو کہ جس کی انتہا نہیں، حالانکہ پیسوں کو برت نہیں سکتا، جو امراض کی وجہ سے عمدہ غذا نہیں کھا سکتا، لیکن اس کو بھی دولت سے بڑی پیار ہے، وہ پیسوں کا نام سن کر آنکھوں میں چمک آ جاتی ہے، بس وہ ہر وقت وہ دنیا کی دولت کی ہوس جان کھا ڈالتی۔ تو اس طرح کے اس قدر عوارض میں ہمارا ابتلا ہے، تو اس کی وجہ سے ہمارا خشوع و خضوع جو ہے نا وہ ڈسٹرب ہے، ہمیں قبض لگا ہوا ہے۔ قبض دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک تو قبض پیٹ کا ہوتا ہے، ایک یہ قبض کہ جو حسن اعمال سے روکتا ہے، عبادت میں دل نہ لگنا، یہ قبض ہے، نماز میں خشوع و خضوع نہ آنا، یہ بھی قبض ہے۔ تو یہ قبض جو لگا ہوا ہے آج کل غالب اکثریت کو، یہ صحیح معنوں میں اتنا خطرناک ہے کہ یہ قبض ایمان بھی لے سکتا ہے، اس کی جو یعنی کہ ضد ہے یہ کے لیے وہ الٹ، وہ ہے بست، بلکہ یوں کہیے کہ درست بست ہے، باسین پا بست، اور اس کا الٹ ہے قبض۔ تو قبض یہ بہت بڑی آفت ہے جو عبادت کے تعلق سے، ہمارے اعتقادات کے تعلق سے، ہمارے خشوع و خضوع کے تعلق سے، رقت قلبی کے تعلق سے، مدنی سوچوں کے تعلق سے، نیکی میں دل لگنے کے تعلق سے، جو قبض لگ جاتا نا، اسی وجہ سے نہ دل لگتا ہے نیکی میں، نہ نماز میں خشوع آتا ہے، نہ کچھ مطلب ہے کہ عبادت میں سجکا پڑتا ہے، دل ہی نہیں کرتا عبادت کا، بس ہر وقت گناہوں کی پڑی رہتی ہے، غفلت غفلت غفلت۔ تو یہ سارا قبض ہے۔ اب یہ پیٹ کا قبض ہے، اس کی تو قبض کشا دوائیں ملتی ہیں،
चूरन आते हैं, इसकी टेबलेट आती है, इसके सिरप आते हैं, तरह तरह के मुआलजात आदमी करता है पेट के कब्ज के। लेकिन ये जो कब्ज, रूहानी कब्ज जो लगा हुआ ना, इसके इलाज की कोई परवाह नहीं। रूहानी कब्ज दूर होता है, ये अल्लाह तबारक व तआला के सामने भी आदमी गिड़गिड़ा है, और जो रुकावटें इसको दूर कर दे। अब ये रुकावटें हैं, लेकिन दूर करना ये मुमकिन नहीं है, हमारा नफ्स इजाजत नहीं देगा। मसलन ये कि इसकी रुकावट जरूरत से ज्यादा माल, इसको राय खुदा में चलता करें, हम में से कौन तैयार है? सवाल ही नहीं है कि हम अपनी जरूरत से ज्यादा चीजें जो है वो राय खुदा में दे दें। मेरे पास लिबास के जोड़े, मुझे पता नहीं कितनी तादाद है इसकी, अब ज़ाहिर जरूरत कितनी मेरे को लिबास पहनने की, 2 जोड़े, 3 जोड़े, 4 जोड़े। अब मैंने जो 25 जोड़े जमा कर रखे ये गैर जरूरी है, इसका क्या? इतने जूते चप्पल, इतनी घड़ियां और तरह तरह के मलबूसात, फिर तरह तरह की घर की चीजें, फिर बैंक बैलेंस जिसकी हाजत नहीं है, और पता है कि मर जाऊंगा मेरे काम नहीं आएगा, तो बिला जरूरत, हाँ जरूरत है जिन चीजों की, अगर उनका जखीरा किया, औलाद के लिए अगर कोई चीज रखी है, तो इसमें कोई हर्ज नहीं कि हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अहले बैत के लिए साल साल भर की ग़िज़ाओं का, जरूरियात का इंतजाम फरमाते थे, ये साबित है। तो हमारे यहाँ तो ये कॉन्सेप्ट नहीं है ना, बल्कि हम तो, हमारी वो मुहावरा के 7 पुश्ते खाएं, इतना होने के बावजूद हिर्स नहीं जाती। तो अब ये कब्ज का इलाज कैसे होगा? हम बस्त से कब आरास्ता होंगे? तो यूं इसके असबाब अगरचे मालूम हो, हम इस पर अमल करने वाले बन नहीं सकते। हमको खूबसूरत डेकोरेशन चाहिए, सादगी में हमारा दिल ना लगे, हमें हर चीज अच्छी चाहिए, गिजा भी अच्छी, लिबास भी अच्छा, क़याम भी अच्छा, अगरचे मुबाहात हैं और इनको मैं हराम या नाजायज नहीं कह रहा, लेकिन ये सारी बातें जो है ना, ये हकीकत है कि रुकावटें। आखिर अल्लाह वालों की जिंदगियों को आप देखें ना, उनके पास क्या होता था। शायद सैयदना इब्राहिम बिन अदम रहमतुल्लाह तआला अलैह का वाकया है, या किसी और बुजुर्ग का वाकया है कि वो, इनके मोहल्ले में आग लग गई, तो आप मुसल्ला, कुरान करीम यानी मुसहफ शरीफ और गालिबन लोटा लेकर कूद कर बाहर तशरीफ ले आए। वो लोग हमदर्दी करने लगे कि हुजूर आपका माल जल रहा है। आपने फरमाया कि जिनका माल जल रहा है वो परेशान परेशान बेचारे फिर रहे हैं, मेरा माल मेरे पास है, मेरा माल यही है, मुसहफ शरीफ यानी कुरान करीम, ये लोटा और मुसल्ला, मेरे पास कोई माल ही नहीं है जिसके जलने का मुझे गम होता। तो ये अल्लाह के नेक बंदों का निजाम ऐसा होता था कि बस, तो हम इनके वाकयात सुनकर बस हम सिर्फ मतलब महजूज होते हैं, लुत्फानंदोज होते हैं, बाकी हम यानी कि खुला बोलते हैं कि हम ऐसा नहीं कर सकते, हम ऐसा नहीं कर सकते, हम ऐसा नहीं कर सकते। तो फिर कब्ज का इलाज कैसे हो? फिर यह कि जितनी दुनिया की मोहब्बत ज्यादा, उतना कब्ज भी हार्ड होगा। अब बाजों को पेट का कब्ज यानी कभी कभी होता है, बाजों को कुछ ज्यादा होता है, किसी को 2 दिन का होता है, किसी को 3 दिन, किसी को 5-5 दिन लग जाते हैं, 6-6 दिन लग जाते हैं फरागत में, तो हालत खराब हो जाती है। तो जैसा कब्ज, तो इसी तरह जितनी दुनिया की मोहब्बत ज्यादा होगी, फिर गुनाह ज्यादा होंगे, उतना ज़्यादा कब्ज भी ज्यादा लगे, ये समझ में आता है। अल्लाह ताला हमारे हाल पर रहम फरमाए। जैसे मौत याद नहीं आती तो वो कसरत से तिलावत करे, और जो माल है वो राय खुदा में चलता करे, तो उसके उस पर पहुंचने की रगबत होगी अपने अजर और सवाब उस माल का पाने के लिए, तो मौत उसको याद आएगी। लेकिन हमको मौत कहाँ याद आती है? इसलिए कि हमने इकट्ठा बहुत कर लिया है, और हमारी जिंदगी का अंदाज ऐसा है कि जैसे हमें मरना ही नहीं है, मरना ही नहीं है, मरना ही नहीं है। ये लोग जो मर भी जाते हैं तो बोलते वो उसका एक्सीडेंट हो गया, तो वो तो भाई बड़ी रफ ड्राइविंग करता था, अच्छा उसका वो देखकर चलता ही नहीं था तो गड़े में गिर गया, वो यार ये परहेज ही नहीं करता था, हर चीज खाता था, तो इसको हार्ट अटैक हो गया या गर्दन तोड़ बुखार हो गया,
मैं तो बहुत एहतियात से अपनी जिंदगी गुजार रहा हूँ, हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों पर अमल कर रहा हूँ, लेकिन ज़ाहिर है बकरी की माँ कब तक खैर मनाएगी? मौत तो बरा के, जो पैदा हुआ उसने मरना ही मरना है। लेकिन हमारे जीने में कितनी नजाकत है, कितने अंदाज ऐसे हैं कि जो नाजायज भी हो जाते हैं, लेकिन हमें इसकी परवाह नहीं होती। अल्लाह पाक हमारे दिलों को अपनी यादों से मामूर फरमाए और हमें खुशू और खुजू नमाज में नसीब करे, और अल्लाह करे कि हम रूहानी कब्ज से शिफा याब हो जाए। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला सल्लल्लाहु तआला मुझको ना जाना होता, काश मेरी माँ ने मुझको ना जाना होता, और दो जहां की फिक्रों जहां की फिक्रों से यूं नजात मिल जाती, मैं मदीने का सचमुच कुत्ता बन गया होता, मैं मदीने का सचमुच कुत्ता बन गया। आपने अभी जैसे कि चंद मदनी फूल हमें इरशाद फरमाए कि जो दुनिया की इस वक्त जो बेवफाइयाँ सामने, अब
آپ کہتے رہے جیسے مال جمع کرتے، جو مال جمع کر رہا ہے، جو کاروبار پر موجود ہے نا، اتنا ٹینشن میں، اتنا پریشان ہے، یہ بیس، وہ لڑائی، وہ جھگڑے، یہ قرضہ، وہ خرید، وہ بیچ، تو یہ بند تو وہ بند، تو یہ بھتہ تو وہ فلاں، تو یہ ٹینشن، تو یہ بیماریاں، گھر میں جاؤ تو پریشانیاں، سڑک پہ جاؤ تو پریشانیاں. اور اگر یوں غور کریں تو کوئی زندگی میں جیسے خوشیاں نہیں ہے، ایک لذت نہیں ہے، مزہ نہیں ہے، لطف نہیں ہے، سرور نہیں ہے. یہ ساری چیزیں ہیں. ہسپتال کی طرف بھاگتا ہے تو کبھی دواؤں کی طرف بھاگتا ہے، تو کبھی جنازوں کی طرف جاتا ہے، تو قبرستان چلا جاتا ہے، اور رش میں پھنس جاتا ہے، اور ٹینشن، پریشانی، دوائیاں، یہ سب کچھ ہے. مگر اس کے بعد بھی یہ مطلب جان چھٹتی کیوں نہیں ان تمام چیزوں سے؟ یہاں سے مطلب وہ ایسا لگتا تھا کہ یہ سارے مشکل، پریشانیاں، تکلیفیں اور وہ بے لذتیں ہیں، لیکن وہ ایک عجیب قسم کی کوئی جیسے پاؤں میں جیسے کوئی موٹی سی زنجیر ہے جو چھوٹ نہیں رہی ہے، کھل نہیں رہی ہے، کہ اس کو توڑنے کی میں کوشش نہیں کر رہا ہوں، کچھ سوچا نہیں پڑ رہا. بابا یہ ہے کیا، یہ زندگی کا حساب کتاب؟ اللہ اللہ. دراصل وہ چاہیے یہ آدمی کہ وہ پہلے تو اپنی زندگی کا نظام الاوقات بنائے، ایک اچھی ترکیب بنائے، کتنا کمانا یہ بھی طے کر لے، کتنا کھانا ہے، کیا کیا اوقات، اور یہ سب طے کر کے مجھے کتنے کی حاجت ہے، کتنی رقم کی، مکان تو مکان کی سائز کتنی مجھے درکار ہے، کتنے کمرے ہوں، یہ سب طے کر لے. اچھا، اب ہر کام میں اچھی نیتیں تلاش کرے، اور جن کاموں میں اچھی نیت نہ بن پائے ان کو فارغ کر دے. مثلا مجھے اتنی رقم چاہیے، اب اس میں کیا اچھی نیت ہے؟ اس میں اچھی نیت یہ کہ میں جیسے کہ دوسروں یعنی بندوں کی محتاجی سے فارغ ہو جاؤں، اور کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بچا رہوں، بال بچوں کے حقوق ادا کر سکوں، ان کو نان نفقہ پیش کر سکوں. اسی طرح ماں باپ اگر ہیں تو ان کی خدمت کے لیے مجھے اتنا کما لینا چاہیے تاکہ میں اپنے والدین کی بھی بجا طور پر خدمت کر سکوں. پھر اگر کوئی سے غریب عزیز ہے کہ سب سے افضل صدقہ تو ظاہر ہے کہ وہ رشتہ دار کو، اور وہ بھی ناراض رشتہ دار کو دینا، یہ سب سے افضل ہے. تو اپنے کو ایسے عزیز رشتہ دار ہیں کہ ان کی یہ امداد کرنا چاہتا ہے تو اس حساب کو بھی اپنے اندر شامل کر لے. تو ان سب کاموں میں یہ اپنی ایک لیمیٹیشن کرے. ہماری لیمیٹیشن کوئی نہیں ہے، ہر وقت حل میں مزید کا بورڈ چڑھا ہوا ہے، مطلب مجھے اور چاہیے، اور چاہیے، اور چاہیے، اور چاہیے، کوئی لیمٹ نہیں ہے. بس وہ ناک کی سیدھ میں دوڑا چاہ رہا ہے دولت کے پیچھے، اور ایسی ٹھوکر لگتی ہے کہ سیدھا جا کر قبر میں گر جاتا ہے. اور حساب کتاب بھی ایسا اپسیٹ ہوتا ہے اس کا کہ اس کے پاس کتنے قرضے پھنسے ہوئے، خود اس پر کتنا قرضہ چڑھا ہوا ہے، یہ اولاد کو بھی نہیں پتا چلتا، اور سب طرف پریشانیاں. اور اب یہ جو قرض خواہ ہے یہ اولاد کو الگ تنگ کر رہے ہیں، اور جن کے پاس قرضہ تھا وہ کھا کے بیٹھ جاتے ہیں، وہ پتہ نہیں چلتا. عموماً یہ ہو رہا ہے آج کل. تو یہ اسی لیے کہ ہم نے اپنی کو یعنی کہ وہ کوئی فریم نہیں بنائی. تو آدمی مطلب اگر یہ درست کرنا چاہے نا اس کو تو یوں کر سکتا ہے کہ اپنی فریم بنا لے، اور اس فریم سے پھر باہر نہ نکلے. اتنا مل گیا خلاص. کاش ایسا ہو جاتا، یہ ایسا ہوگا نہیں، اس کی امید نہ ہونے کے برابر ہے. لیکن اب ظاہر ہے کہ ڈاکٹر تو ہم کو دوا ہی دے گا، ہم پینے والے بنے تو فائدہ ہوگا، نہیں پئیں گے تو ٹھیک ہے، پھر وہ شکایتیں کرتے رہے کہ ادھر بھی درد ہوتا ہے اور کمر بھی دکھتی ہے اور سر بھی دکھتا ہے، تو یہ ہوتا رہے گا. تو اس طرح مطلب یہ کہ انڈر فریم آ جائے. اس کے علاوہ ملبوسات کا حساب کتاب لگائے کہ مجھے کتنے ملبوسات چاہیے، بھائی اتنے تو اتنے. اب بقیہ جو ہے ان کو رائے خدا میں دے دے، فارغ کر دے یا بیچ کر پیسے کرے، جو بھی اس کا حل ہو وہ نکالے. اسی طرح کتنی دکانیں چاہیے، اب اس کی بھی کوئی ظاہر لمٹ تو نہیں ہے. جس کے بعد پیسے کو کھینچتا ہے وہ دکانوں پر دکانیں، پلاٹ پر پلاٹ، اور کمپنیوں پر کمپنیاں کھولے جاتا ہے. وہ پیچھے مڑ کے دیکھتا ہی نہیں ہے کہ ملک الموت پیچھے تشریف لا رہے اور ابھی ہاتھ مارا کہ ابھی ہاتھ مارا، ہم پتہ ہی نہیں ہے کہ کب وہ روح قبض کر لے.
بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے، چاہے عمر کتنی ہی ہو جائے، لیکن اس کی ہرس جو ہے وہ کم نہیں ہوتی، ہرس عمر کے ساتھ ساتھ ایسا لگتا ہے کہ بڑھتی جا رہی ہے۔ تو بہرحال اس کی فریمنگ کریں، تو ہر چیز کی جب ایک فریمنگ کر لے گا، اور ان میں اچھی نیت ہے، کتنا کمانا ہے اس میں اچھی نیت ہے، مکان اس میں اچھی نیت ہے، دکان تو اس میں اچھی نیت ہے۔ اچھا اسی طرح اب یہ کہ ہاسپٹل جانا ہے تو اس کی اچھی نیت ہے، بیمار پڑ گیا تو اب علاج کی اچھی نیت ہے، اگر اولاد بیمار پڑ گئی تو اولاد کی علاج معالجہ صلہ رحمی وغیرہ کے لیے اچھی اچھی نیتیں کریں، جنازہ کسی کی میت ہو گئی تو اس میں جانے کی اچھی نیتیں کریں۔ تو جب وہ ثواب کا حریص بن جائے گا، جب اچھی اچھی نیتیں کر لے گا تو خود بخود وہ کام اس کے لیے سہل ہوتے چلے جائیں گے۔ ہمارے یہاں کیا نفسا نفسی بہت ہے، اب کیا ہوگا، اب کیا ہوگا، ارے اب کیا ہوگا، یہ نہیں، یعنی بالکل یعنی کہ اسموتھلی اپنے نظام کو چلائے تو انشاءاللہ عز و جل کوئی وجہ نہیں ہے کہ آدمی نفسا نفسی سے باہر نہ نکلے۔ اس بس یہ مین علم دین کی کمی، نیتوں کا ذہن نہ ہونا، ثواب پر نظر نہ ہونا، اسباب ہی کو سب کچھ سمجھنا، اگرچہ ترک اسباب کا نام توکل نہیں ہے، لیکن حقیقت میں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ ہو کہ جو بھی بنائے گا میرا کام میرا رب بنائے گا۔ قناعت نہ ہونا وہ حل من مزید والا معاملہ، قناعت وہ کہ جتنا ہے اس پر اسی کو آدمی کافی سمجھے، لیکن ہماری ہرس آپ کو پتہ ہے کہ وہ ہم بولے غریب خوش نصیب ہے، تو غریب کہاں خوش نصیب ہے؟ غریب وہ خوش نصیب ہے جو اپنی غربت پر قانع ہے، یا قانع کہاں ہے؟ مالداروں سے دل جلاتا رہتا ہے اور دولت کے لیے ہاتھ پیر مارتا ہی رہتا ہے، خواہ خواہ کے ہاتھ پیر مارتا رہتا ہے۔ تو یہ اس غریب کی فضیلت بھی کیا؟ غریب کی اس کی فضیلت کے جو مل گیا اس پر وہ قناعت کرتا ہے اور اللہ کی رضا پر وہ راضی ہے۔ لیکن اب نہ امیر ہمیں درست مل رہا ہے، نہ فقیر درست مل رہا ہے، نہ غریب درست مل رہا ہے، نہ مالدار درست مل رہا ہے۔ میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں، اچھے لوگوں کی قلت تو ہے لیکن یہ کہ صفحہ ہستی سے مٹے نہیں ہیں، اچھے لوگ ہوتے ہیں لیکن ہمیں ان کی شناخت نہیں ہوتی، ہماری ان تک رسائی نہیں ہوتی، تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بھی میرے جیسا ہے، حالانکہ ویسا نہیں ہوتا۔ تو بہرحال یہ کہ جب تک اپنی فریم نہیں بنائے گا نا اس وقت تک اور مشکل ہے، اور فریم میں اپنے آپ کو باؤنڈ کرے کہ بس اس کے باہر میں نے نہیں نکلنا۔ اب زیادہ اتنی ضرورت سے زیادہ جو بھی رقم آئی وہ رائے خدا میں دے دے، یہ کہاں سے ہوگا؟ اس سے زیادہ مال آ گیا رائے خدا میں لٹا دے، یہ کیسے ہوگا؟ اس سے زیادہ مکان کی ترکیب تو بنانی نہیں ہے، اس کے زیادہ دکانوں کی ترکیب، کاروبار کی ترکیب تو بنانی نہیں ہے، یہ کیسے صبر آئے گا؟ اب صبر نہیں آئے گا تو پھر وہ مسئلے کیسے حل ہوں گے، اور یہ نفسا نفسی کیسے دور ہوگی، اور ہماری ایک زندگی جو ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے کما حق کو کیسے ترتیب پائے گی؟ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی اپنے کہے پر عمل کی سعادت بخشے، اور میرے حاضرین ناظرین کو بھی اللہ تبارک و تعالی یہ شرف عطا فرمائے۔ ہم سب کو اللہ تعالی قناعت اور توکل کی حقیقی دولت سے سرفراز فرمائے۔ واقعی اگر یہ دولت مل گئی نا قناعت کی، بیڑا ہی پار ہے، پھر مسئلہ ہی نہیں ہے کوئی۔ قناعت نہیں ہے اسی لیے وہ سارے مسائل ہیں۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز و جل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد فرحان عطاری، کہرول پکا سے۔ باپا جان، مجھے تقریباً 1 سال ہو گیا ہے اس مدنی ماحول سے وابستہ ہوئے اور میری اصلاح کا راز مدنی چینل ہے۔ باپا جان، میں 1 سال قبل مدنی چینل کے ذریعے اس مدنی ماحول سے وابستہ ہوا اور کچھ اسلامی بھائی ملے جن کے ذریعے میں مدنی قافلے میں گیا، اور تقریباً 1 سال ہو گیا ہے۔ میں 12 دن کے مدنی قافلے میں سفر کر کے واپس آیا تو سر پر امامہ شریف، داڑھی شریف اور مدنی لباس اپنایا اور دوسروں کی اصلاح کا جذبہ لیے واپس آیا۔ باپا جان، مجھے کچھ مدنی پھول عطا فرما دیجیے تاکہ میں مدنی ماحول اپنے علاقے میں بنا سکوں۔ ماشاءاللہ۔ اول تو یہ ذہن سے نکال دیجئے کہ میری اصلاح ہو چکی،
अब मैं दूसरों की इस्लाह करने निकला हूँ। ये उमूमन मैंने इस्लामी भाइयों में देखा है कि मैं मदनी माहौल में आ गया और मैं सही हो गया, तो सुधर गया, मेरी इस्लाह हो गई। तो यूं कह सकते हैं कि इस्लाह का जहन बना। अब इस्लाह की जरूरत तो बिल्कुल आखिरी सांस तक रहती है बंदे को। अंबिया अलैहिस्सलाम मासूम है, हम मासूम नहीं है। तो मुझे इस्लाह का रास्ता मिला और अब मैं अपनी इस्लाह के साथ साथ दूसरों की भी इस्लाह का तलबगार हूं। ये जहन हो, न कि मेरी इस्लाह हो गई अब मैं दूसरों की इस्लाह करना चाहता हूं। क्योंकि ये अपने नारे पर भी आप गौर करेंगे ना, तो उसमें अपनी इस्लाह को फोकियत दी गई है। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। तो इसमें पहले अपनी, ये हमारे नारे में, तो इसलिए अपनी इस्लाह से तो कभी भी गाफिल ना हो। अभी तो कुरान करीम पता नहीं पढ़ना आता है नहीं आता, मखारिज दुरुस्त है कि नहीं, तारत के मसाइल, फर्ज, उलूम, इतना टफ टॉपिक है कि बस कैसे हासिल हो। तो यूं बहुत कुछ सीखना है अभी, और कब्र के किनारे तक पहुंचने तक भी वो बस इस्लाह का वो सिलसिला जारी रहना है, ये ज़हन में रखिए। तो आप अपने इलाके में मदनी काम कीजिए, अपना जो भी जिम्मेदार है दावत इस्लामी का उसके मातहत रहकर, और हर महीने 3 दिन मदनी काफिले में सफर कीजिए, और मदनी इनामात पर अमल करते हुए रोजाना फिक्र मदीना के जरिए यानी कार्ड रिसाला पुर कीजिए, और मदनी माह की 10 तारीख के अंदर अंदर अपने जिम्मेदार को जमा करवाइए। अपने घर में हुस्ने सुलूक, पड़ोस में हुस्ने सुलूक, माँ बाप से धीमी आवाज से बात, माँ बाप जो हुक्म फरमाए अगर वो शरीयत के मुताबिक है तो बिला ताखीर बजा लाएं। इसी तरह भाई बहन सबके साथ हुस्ने सुलूक। तो जब तक आप घर वालों में अपना इमेज कायम नहीं करेंगे ना, उस वक्त तक काम है बहुत दुश्वार। उमूमन ये होता है कि हमारे मुबल्लिग इसी वजह से बाज़ औक़ात फेल भी होते हैं, बदनाम भी होते हैं। ये घर में इनका अपना रवैया जो है ना वो बहुत रफ होता है, और बाहर वो जी जनाब, जी हाजिर, लब्बैक, जी जी जी, और अम्मी से तू तड़ाक, अब्बू से आंखों में आंखें डाल दी, छोटे भाई बहन को तड़ाक करके वो चाटा रसीद कर दिया, और बाहर है कि वो जनाब वो झुक झुक कर सबको सलामियां दे रहे हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। घर में भी अखलाक दुरुस्त हो, बाहर भी अखलाक दुरुस्त हो। अब बाहर तो बड़े वो नरमी से प्यार से झुक झुक के मिलेंगे, और घर में पहुंचे तो बच्चों की अम्मी पर आर्डर शुरू कर दिए, हे इधर सफाई कर, वो क्या रखा हुआ है, क्या कबाड़ खाना बना रखा है, वो जल्दी गर्म कर, उधर ठंडा हो गया है, देखो बच्ची क्या कर रही, देखो देखो, इतनी भी तमीज नहीं है तुमको। अब इस तरह घर जाकर अगर गरजना वरसना शुरू कर दें, और बाहर वो झुक झुक के मिले, और लोग आपकी मतलब मैंने कि बनाए लेते हो, दस्तबोसियां करते हो, और आपसे दुआएं करवाते हो, आपका ज़मीर मलामत नहीं करता आपको, आप अच्छे आदमी हैं। तो इसलिए घर में भी अच्छे बने, बाहर भी अच्छे बने। घर वालों की भी दिलजोई करें, बाहर वालों की भी दिलजोई करें, बाहर वालों की भी दिल आजारी से बचें, घर वालों को भी इज़ार इसानी से घर वालों की भी बचें। और हर मुसलमान के साथ, बल्कि घर वालों का तो अपने सिले रहमी के ताल्लुक से ज्यादा हुकूक होते हैं अवाम के मुकाबले में, लेकिन हमारा अमल दिखावे का होता है। अवाम में वाह वाह होती है, हम घर में अच्छे बगैर वाह वाह करेगा कौन, हमारी तारीफ कौन करेगा? 4 आदमियों में कैसे मतलब हमारी नेक नामी होगी? घर में जो भी हमने अगर अच्छा सलूक किया तो दब जाएगा, तो इसलिए अच्छा सलूक करने को जी नहीं चाहता। बाहर अच्छा सलूक करते, लोग तारीफ करते, बड़ा मिलनसार है भाई, वो हो कैसा बाखलाक है, तो 4 आदमी तारीफ करते हैं, कभी माइक पर भी बोल देते हैं। आखिरत में तो जाहिर है कि फिर वो बचेगा क्या? तो अगर हमारी नजर अल्लाह पर होगी ना, तो हमारा अल्हम्दुलिल्लाह हर जगह मामला साफ होगा। तो हमारी एक तादाद है कि हमारे घरों में माहौल नहीं है, शिकायत है हमारे घर में मदनी माहौल नहीं है। ये शिकायत जरूर है, दुआ भी करवाते हैं, लेकिन दवा नहीं करते। आप अपने अखलाक दुरुस्त कर ले, घर का मदनी माहौल कहीं नहीं जाता। आप अम्मी अब्बू की दस्तबोसियां शुरू कर दें, कदम बोसियां शुरू कर दें अब्बू की, छोटे भाई बहनों से आप जनाब से बात करें, आप
जैसे इस्लामी भाइयों को कहते हैं लब्बैक, इस तरह अम्मी बुलाए तो लब्बैक कहना शुरू कर दे, अब्बू को लब्बैक कहना शुरू कर दे। पहले पहले कंफ्यूज होंगे ये कि लब्बैक तो वो हज में पढ़ते हैं, तुमने अभी से लब्बैक पढ़नी शुरू कर दी। तो उसको समझाए कि मैं लब्बैक क्यों करता हूँ, क्योंकि बहुत सारे सहाबा किराम अलैहिमुर्रिदवान से ये साबित है कि वो जब सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम याद फरमाते थे तो लब्बैक कहते थे। बाद बुजुर्गों से भी साबित है कि वो हम बोलते ना हाँ जी, तो इसकी जगह हमारे बुजुर्गान दीन बात से साबित है कि वो लब्बैक कहते थे। बड़ा मीठा जवाब है। लब्बैक के लफ्जी माना है हाजिर हूं, अच्छी बात है, हाजिर हूं। तो खैर वो यानी कि अच्छा जवाब घर में नहीं बन पड़ता। अम्मी क्या चीख रही है, आता हूं, एक बार तो बोल दिया आता हूं। क्या अपने इस तरह भाइयों में इस तरह जवाब देते आप, यार क्या चीख रहा है, एक बार तो बोल दिया आता हूं? कभी भी नहीं। वो 100 मरतबा अगर आपको तलब करे तो आप लब्बैक कहकर उसको जवाब देते हैं। आखिर ये क्या है? ये अमल अल्लाह के लिए है जो आप दोस्त के साथ कर रहे हैं, या ये अमल अल्लाह के लिए जो आप घर वालों के साथ कर रहे हैं? तो अल्लाह के लिए अमल हो तो हर जगह हो। मुबल्लिग घर में भी मुबल्लिग है, दुकान में भी मुबल्लिग है, बेतकल्लुफ दोस्तों में भी मुबल्लिग है, आम नए स्तर भाइयों में भी मुबल्लिग है। हर जगह उसको मोहतात अंदाज हो। तो अगर हमारे सारे मुबल्लिग और ये साहिल मोहतरम का तो खैर मुझे पता ही नहीं है, लेकिन जनरली मामला अखलाकियात के ताल्लुक से बिगड़ा हुआ है जनरली। तो अपने अखलाकियात पर तवज्जो फरमाए तो इंशाअल्लाह अगर अखलाक संवारने में कामयाब हो गए, कामयाबी खुद आगे बढ़कर आपको गले लगा लेगी। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। और यहाँ लंगर रज़वा के जरिए हमारी खैर ख्वाही हो रही है, क्या इसमें हम भी चंदा दे सकते हैं या नहीं? जज़ाकल्लाहु खैरा, इसके बारे में इरशाद फरमा दें। चंदा तो आपको देना ही चाहिए, न सिर्फ खाने वाले ना बने, खिलाने वाले भी बने। तो बाबा यहाँ पर भी आशिकाने रसूल यहाँ मौजूद हैं, अल्हम्दुलिल्लाह दूर दूर से सफ़र करके आए हैं। आपकी बारगाह में ये भी नियतें कुछ पेश करें मदनी काफ़िलों में सफ़र की और अच्छी अच्छी मदनी कामों करने की, तो क्या ही बात है मदीने की। बाबा आज यौम भी मना रहे, यौम मुफ्ती दावत इस्लामी, और आज 17वीं शब है। तो इनके इसाले सवाब के अगर हाथों हाथ मदनी काफिले 25 माह 12 माह 92 दिन 30 दिन 12 दिन 3 दिन के अगर मिल जाए हाजरीन नाजरीन की तरफ से, तो मदीना मदीना दिन के सफ़र के लिए पेश कर रहे हैं। एक इस्लामी भाई ने अभी हाजिर होकर बाबा 63 दिन की नियत पेश की है। और ये हमारे दावत इस्लामी के मुबल्लिगीन की इनफरादी कोशिश से तकरीबन 15 दिन पहले ही मुसलमान हुए बाबा। सुभान अल्लाह। ये ज़ियारत कर लें बाबा की जो इस्लामी भाई काफिलों की नियतें पेश कर रहे हैं। हमारे तरबियत गाह के इस्लामी भाई भी यहाँ कोशिशें शुरू कर दें। दिल की कलियां खिले काफिले में चलो, दिल की कलियां खिले काफिले में चलो, रंजो गम भी मिटे काफिले में चलो, रंजो गम भी मिटे काफिले में चलो, दिल की कालक धुले दर्द सियां टले, दिल की कालक धुले दर्द सियां टले, आओ सब चल पड़े काफिले में चलो, आओ सारे चले काफिले में चलो, सीखने सुन्नतें काफिले में चलो, लूटने रहमतें काफिले में चलो। बाबा यहाँ मौजूद
سب کے لیے باپا دعا بھی فرما دیں اور استقامت مل جائے دعوت اسلامی کے مدنی کام کرنے میں ہمارا دل لگ جائے باپا. آمین. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہر ماہ 3 دن کی نیت جو پیش کرنا چاہ رہے ہیں مفتی دعوت اسلامی کے یوم پر جو حاضر ہوئے ہیں تشریف رکھیں, اگر ہاتھ اٹھا کر نیت کا اظہار کریں کہ انشاءاللہ ہر ماہ 3 دن پابندی سے شرکت کریں گے. باپا یہ 3 دن کی نیت کرنے والے تو بہت سارے ہیں باپا. ہر ماہ 3 دن قافلے میں سفر کی نیت کر رہے باپا. سبحان اللہ. مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام, شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں. غوث اعظم امام تقی والنقی, غوث اعظم امام تقی والنقی, جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام, مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں. فیض سے جن کے لاکھوں نمازی بنے, فیض سے جن کے لاکھوں امام سجے, فیض سے جن کے کتنے ہی عالم بنے, فیض سے جن کے کتنے ہی مفتی بنے, جس نے فاروق جیسا ہے مفتی دیا, نعت خواں جس نے مشتاق جیسا دیا, جس نے زمزم رضا سا مبلغ دیا, اس امین اہل سنت پہ لاکھوں سلام, مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں. مفتی دعوت اسلامی پر بھی اور ان کی نورانی تربت پہ لاکھوں سلام, مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. پیر میرا پیر میرا, آنکھوں کا تارا دل کا سہارا, سونا سونا پیارا پیارا پیر میرا, پیر میرا پیر میرا, پیر میرا پیر میرا, پیر میرا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے.